بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات اور سوموار 9 اگست کے روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور کہاں کہاں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے، اور بارشوں کا نیا دھواں دھار سلسلہ کب شروع ہوگا اور کن علاقوں میں موسلادھار اور طوفانی بارشوں کا باعث بنے گا، محکمہ موسمیات اور موسمیاتی ماڈلز کی تازہ ترین اپڈیٹ پیش خدمت ہے۔ ویدر لورز تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق مغربی ہواؤں اور مونسون ہواؤں کے ملنے کے باعث کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور بالائی و وسطی پنجاب کے مختلف علاقوں میں کہیں کہیں بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار طوفانی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارشوں کا یہ سلسلہ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران کچھ کم اور زیادہ شدت کے ساتھ کشمیر، بالائی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کا باعث بنے گا۔ جنوبی پنجاب، وسطی پنجاب کے زیادہ تر علاقوں، سندھ اور بلوچستان میں موسم بدستور گرم اور مرطوب رہے گا اور بارش کا کوئی امکان نہیں۔ تمام صوبوں، علاقوں اور شہروں کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو آج رات اور آئندہ 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران سوموار 9 اگست کے روز مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان اور پنجاب کے بالائی علاقوں، خطہ پٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، سیالکوٹ، ناروال، لاہور، گجرانوالہ، گجرات، کھیوڑا، ملکوال، چک جھمرا، سانگلہ ہل، بھکر اور لیا میں کہیں کہیں، جی ہاں ناظرین، ہر جگہ نہیں، کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ صبح خیبر پختونخوا کے علاقوں، ایبٹ آباد، مانسہرہ، کوہستان، سوات، کرم، پشاور، کوہاٹ، کرک اور ملحقہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش ہو سکتی ہے، تاہم زیادہ تر اضلاع میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ صبح سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان کے زیادہ تر اضلاع میں موسم بدستور گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم بلوچستان کے کچھ شمال مشرقی علاقوں، یوب، بارکھان اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ ناظرین، بارشوں کے اس سلسلے کے بعد ملک کے بالائی، وسطی اور بعض جنوبی علاقوں میں مونسون بارشوں کا ایک اور دھواں دھار سلسلہ 11 یا 12 اگست بدھ جمعرات سے کشمیر سمیت ملک کے بالائی اور شمالی علاقوں میں شروع ہوگا، اور 12، 13، 14 اور 15 اور 16 اگست تک وقفے وقفے سے ملک کے بالائی، وسطی اور بعض جنوبی علاقوں میں موسلادھار اور شدید طوفانی بارشوں کا باعث بنے گا۔ سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان کے لیے خوشخبری، انشاءاللہ 19-20 اگست سے کچھ نہ کچھ بارشیں ان علاقوں میں واپس آ رہی ہیں، جبکہ اگست کے آخر اور سپٹمبر کے شروع میں ملک کے زیادہ تر جنوبی علاقوں میں طوفانی اور موسلادھار بارشوں کے امکانات میں اضافہ ہوا ہے۔